چنانچہ مجاہد رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں عطس ابن عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے کو چھینک آئی، اما ابو بکر و اما عمر، ان کے دونوں بیٹوں میں سے یا تو ابو بکر تھے یا عمر تھے جن کا یہ قصہ بیان ہو رہا ہے۔ فقال آب، تو انہوں نے بجائے اس کے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو سنت ہے کہ جب کسی کو چھینک آئے تو اپنے ہاتھ کو یا کپڑے کو اپنے منہ پہ رکھ لیا جائے، وہ اس کو یاد نہ رکھ سکے تو ان کے زبان سے یہ لفظ بولے گئے آب۔ مجاہد روایت کرتے ہیں فقال ابن عمر رضی اللہ عنہ، تو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے وما آب، بیٹا یہ کیا آب کیا ہوتا ہے؟ ان آب اسم لشیطان من الشیاطین، یہ تو شیطانوں میں سے ایک شیطان کا نام ہے آب۔ جعلها بین العطس والحمد، اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی تعریف اور چھینک کے درمیان رکھا ہے۔ اس شیطان کا کام یہ ہے کہ وہ اللہ کی تعریف سے روک دیتا ہے، کیونکہ سنت یہ ہے اذا عطس احدکم فلیحمد اللہ، جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو اسے کہنا چاہیے الحمدللہ۔ اور اس کے جواب میں کوئی بھائی ہے، کوئی ساتھی ہے جو بھی قریب بیٹھا ہے، اس کو کہنا چاہیے یرحمک اللہ، اللہ تجھ پہ رحمت کا نزول فرمائے۔ اور جس کو چھینک آئی پھر اس کو دوبارہ سے یہ دعا دینی چاہیے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ ذوالجلال آپ کے لیے ہدایت کا بندوبست فرمائے، ویصلح بالکم، اور آپ کے امور کی اصلاح فرمائے۔ ہاں سنت میں اس بات کا تو تذکرہ ہے کہ اگر کسی انسان کو 3 مرتبہ چھینک آئے تو پھر یرحمک اللہ کی بجائے شفاک اللہ کہا جائے، اور یہ اس کو ہی دعا دی جاتی ہے جو الحمدللہ کہتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص تھا جس کو چھینک آئی، اس نے کہا الحمدللہ، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو دعا دی، فرمایا یرحمک اللہ، تم نے اللہ کی تعریف کی ہے تو تم پہ اللہ کی رحمت کی برکھا برسے۔ دوسرا انسان بیٹھا تھا جس کو چھینک آئی اور اس نے الحمدللہ نہیں کہا، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی خاموش رہے۔ تو اس شخص نے فوراً سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شمتہ ولم لم تشمتنی، آپ نے اس کو تو دعا دی کہ اللہ ذوالجلال اس پہ رحمتوں کی برکھا برسائے، آپ نے مجھے دعا سے کیوں محروم کیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رہنمائی کہہ دی، اس نے اللہ کی تعریف کی تھی، الحمدللہ کہا تھا، تو میں نے بھی اس کے لیے دعا کر دی۔ تو نے اللہ کی تعریف نہیں کی تو میں نے تیرے لیے دعا نہیں کی۔ تو ایک مسلمان کو جب بھی چھینک آئے تو اسے الحمدللہ کہنا چاہیے۔